الرحمن الرحیم کمپیوٹر لرنچرن میں آپ کو خوش آمدید پیاری ویورس آج میں آپ کے ساتھ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کے جابز کی ایڈورٹیزمنٹ آپ کے ساتھ شیئر کروں گا علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی اسلام آباد میں مختلف ویکنسیز آئی ہے یہ جو ہے یہ ویکنسیز ریگولر اور کنٹریکٹ بنیاد پہ ہو گیا اور اس کی جو کوٹا ہے وہ اس کے سامنے مینشن ہے اس میں سب سے پہلا جو ہے وہ نرسنگ اسسٹنٹ ہے وہ مین کے لیے ہے یہ آسامیوں کی تعداد ہے ایک اور یہ کوٹا ہے میرٹ کوٹا اور یہ جو کام ہے مین کیمپس میں ہوگا اس کے لیے تعلیمی قابلیت جو ہے وہ میٹرک سیکنڈ کلاس ہمراہ ایک صاحب ڈپلوما جو کہ پی این سی یا آرمی میڈیکل کارپ سے رجسٹر ہونا لازم ہے اور اس کے ساتھ جو دوسرا پوائنٹ ہے وہ ہے متعلقہ شعبے میں کسی بھی سرکاری ہاسپٹل یا سینٹر یا رجسٹرڈ میڈیکل سینٹر میں 5 سالہ تجربہ رکھنا لازم ہوگا اور اس کی لیے عمر کی جو بلائی حد وہ 30 سال ہے اس طرح اس کی جو دوسرا ہے وہ ہے آپریشن تھیٹر اسسٹنٹ ہے وہ بھی مرد کے لیے ہے اس کے بی پی ایس تعداد ہے ایک اور مین کیمپس میں ہے اس طرح تھرڈ ون جو ہے سیکیورٹی سپروائزر ہے فورتھ ون ہے سیکیورٹی کار ڈرائیور ہے اس طرح ففتھ ون اسسٹنٹ سپر اسٹور کیپر ہے اس طرح سکس ون جو ہے وہ ڈسپینسر ریسن ہے اس کے بعد سیون جو ہے وہ وازن ہے یعنی مرد کے لیے ہے اور اس کے بعد ایٹ نمبر پر ٹریکٹر آپریٹر ہے وہ بھی مرد کے لیے ہے اور یہ 9 نمبر ہے وہ بائنڈر ہے وہ بھی اور اس کے بعد 10 نمبر ڈرائیور ہے اس میں سب سے اہم بات جو ہے وہ ہے کہ اس کے سامنے جو کوالیفیکیشن اور تجربہ ہے وہ اس کے سامنے مینشن ہے اگر آپ کی کوالیفیکیشن اس کے مطابق ہو اس یہ جو قابلیت اور تجربے والا جو بلینگ ہے اس کے مطابق ہو تو آپ اپلائی کر سکتے ہیں اس میں اس کے بعد آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کے لیے پنجاب اور اس طرح ناوال اس طرح سیالکوٹ اور اس میں سب کے لیے الگ الگ مینشن ہے اور اس کے بعد اس کی جو پوائنٹس ہیں امپورٹنٹ انسٹرکشن جو ہے وہ ہے وہ امیدوار کی اہلیت اور جان پڑتال علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کے سروسز قوانین کے مطابق 1978 یہ جو ترمیم ہے اس کے مطابق ہوگا اور اس کے بعد عمر کی بالائی حصے میں رعایت وفاقی حکومت کی اور جو قواعد کے مطابق ہوگا اس طرح خواتین معذور اور اقلیتوں کے لیے پاکستان کی طرف سے جو مختص کوٹا ہے اس کی بنیاد پہ ہوگا اس طرح اس کی آن لائن درخواست جو ہے وہ آن لائن ہوگی اور وہ بھی اس ویب سائٹ پہ www.jobs.aiou.edu.pk اور یہ جو آن لائن اپلائی ہے وہ 28 اگست تک جمع کرنا ہوگا اور اس طرح اگر کوئی براہ راست جمع کرنا چاہے تو وہ نہیں کر سکتے کیونکہ آن لائن اپلائی کے علاوہ کوئی بھی درخواست قابل قبول تصور نہیں کیا جائے گا اس کے ساتھ اس میں اہم بات ہے کہ 5 تا 12 تک جو بی پی ایس ہے بیسک پے اسکیل جو ہے وہ اس کی پروسیسنگ فیس جو ہے وہ 500 ہے اور یہ طریقہ کار جو ہے وہ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کے چالان فارم کے مطابق ہوگا اس طرح اس کی جو درخواست ہے وہ اگر کوئی درخواست میں کوئی کمی ہو تو وہ مکمل تصور نہیں کیا جائے گا اور اس کو کسی بھی سٹیج پر کینسل کیا جا سکتا ہے اس طرح اگر کوئی سرکاری ادارے میں کام کر رہا ہو یا نیم سرکاری میں یا جو ادارے خود مختار ہو تو وہ اپنے درخواست جو ہے وہ تھرو پراپر چینل بھیج سکتے ہیں اس طرح اتھارٹی اس کی علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کی جو اتھارٹی فارم ہے وہ کوئی بھی کسی سٹیج پر اس کی ویکنسیز کم یا زیادہ کر سکتے ہیں اس میں جو اہم بات یہ ہے کہ نامکمل درخواست اور آخری تاریخ کے بعد وصول شدہ کسی درخواست پر غور نہیں کیا جائے گا اور اس کی لاسٹ جو پوائنٹ ہے وہ آن لائن درخواست دینے کی آخری جو تاریخ ہے وہ ہے 28 اگست 2020 تک اور یہ جو ایڈورٹیزمنٹ ہے یہ ہے سہیل نذیر رانا جو کہ رجسٹرار ہیں اس کی طرف سے پوسٹ کیا گیا ہے اور اس کی فون نمبر ہے
051-90-57-345 और इस तरह 051-90-57-253 ये इसकी हेल्पलाइन नंबर है। इसके साथ आप अप्लाई किस तरह कर सकते हैं, तो अप्लाई के लिए यहाँ पे ऑनलाइन जॉब पोर्टल है, इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद आपके साथ इस तरह एक फॉर्म ओपन हो जाएगा जो कि यहाँ पे आप देख रहे हैं। इस फॉर्म में आप यहाँ पे देख सकते हैं कि रजिस्टर है, जो सबसे पहले जो फॉर्म है यहाँ पे आप अपने आप को रजिस्टर करेंगे। रजिस्टर किस तरह करेंगे, रजिस्ट्रेशन के लिए आप यहाँ पे ईमेल एड्रेस लिखेंगे इस यहाँ पे, और इस तरह यहाँ पे सीएनसी लिखेंगे, इस तरह यहाँ पे पासवर्ड टाइप करेंगे। पासवर्ड टाइप करने के बाद यहाँ पे पासवर्ड को कंफर्म करेंगे, इसके बाद कॉन्टेक्ट नंबर और कॉन्टेक्ट नंबर की बार गेम से, इसके बाद ये जो कोड है यहाँ पे लिखेंगे, इसके बाद रजिस्टर पर क्लिक करेंगे। रजिस्टर पर क्लिक करने के बाद आप इस जो ऑफिशियल वेबसाइट है इस पर आप रजिस्टर हो जाएंगे। रजिस्टर होने के बाद यहाँ पे आप लॉगिन पर क्लिक करेंगे। लॉगिन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे सीएनआईसी जो कि रजिस्ट्रेशन के वक्त आपने दी होगी यहाँ पे टाइप करेंगे। सीएनआईसी के बाद आप यहाँ पे पासवर्ड देंगे जो कि इस रजिस्टर फॉर्म में आपने दी, तो इसके ज़रिए आप लॉगिन हो जाएंगे। लॉगिन होने के बाद यहाँ पे ऑल जॉब्स पर क्लिक करेंगे। ऑल जॉब्स पर जब क्लिक करें तो यहाँ पे ये सारे जॉब्स हैं, असिस्टेंट हैं, इस तरह स्पेशलिस्ट, इस तरह मुअज्जिन, ये सारे जो हैं वो स्टेप बाय स्टेप यहाँ पे मेंशन है। और यहाँ पे ये जो स्टेटस है इसकी, ये सारे मेंशन है, मतलब कि इसके लिए जो मेट क्वालिफिकेशन है वो मेट रखे, इस तरह इसके लिए एक्सपीरियंस जो है वो यहाँ पे लिखा गया है, ये आप पढ़ सकते हैं। ये जो प्रोविंस है फेडरल में है, इसकी जो जॉब्स क्राइटेरिया है वो रेगुलर भी हो सकता है और कंट्रिक भी, इस तरह ये सारे जॉब्स मेंशन है। प्यारी व्यूअर्स, अगर आपने अभी तक कंप्यूटर लर्न चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कंप्यूटर लर्न चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही बेल आइकन को दबाएँ ताकि जो लेटेस्ट ट्यूटोरियल हैं वो आपको बर वक्त मिल जाए। अपने दुआओं में मुझे याद रखें। नेक्स्ट वीडियो तक मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।